बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है ख़ुद को बदल के देख और मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशम तरीन। नाज़रीन करام, ख़ुद को बदलने के लिए कुछ चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जब आप ख़ुद को बदल के देख की बात करता हूं मैं, तो उसमें इंडिविजुअल को बदलने की बात होती है। जब इंडिविजुअल बदलेगा तो वो फिर दूसरे से तीसरे से ऐसे चेन बनती जाएगी, तो फिर माशरे में तब्दीली आएगी। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें बहुत ज़्यादा बिगाड़ पैदा हो चुका है, और उसके लिए अगर हम उस चेन को डेवलप करना शुरू करें कि पहले एक बंदा चेंज होगा, फिर 2 चेंज हो जाएंगे, फिर 10 चेंज हो जाएंगे, फिर 50 चेंज हो जाएंगे, फिर 200 चेंज हो जाएंगे, फिर 2000 चेंज हो जाएंगे, तो ये इतना लंबा प्रोसेस हो जाता है कि जी आप की जो सक्सेस अचीवमेंट है उसके लिए फिर अगली नस्ल, उससे अगली नस्ल को इंतज़ार करना पड़ता है। ये इतना लेंथी प्रोसेस है। जब बिगाड़ ज़्यादा हो तो फिर ख़ुद को बदलने की स्पीड भी ज़्यादा रखनी चाहिए ताकि आपकी रिकवरी बेहतर हो जाए, तो आप जो बीमारी है वो रिकवर कर लें। रिकवर करने के बाद आप फिर आगे मूव करेंगे। ठीक, तो ये भी एक इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि जिसमें हमें स्पीड ज़्यादा रखनी पड़ेगी। गो कि मैं पर्सनली तौर पर ये बिलीव करता हूँ कि ये तकरीबन नामुमकिन है, ये ख़ुद को बदलना। ये इस इशू पे जो मैं आपसे अब डिस्कस करूँगा, ये तकरीबन नामुमकिन है, क्योंकि ये बिगाड़ एक दिन का नहीं है, ये बिगाड़ 2 साल का नहीं है, 5 साल का नहीं है, 20 साल का नहीं है। ये काफ़ी बड़ी बीमारी है, बड़ी पुरानी बीमारी है। तो ये खाली परहेज़ से या 1-2 हफ्ते इलाज से ये ठीक नहीं होने वाली। तो इसमें से आपको सीरियस एक्शन लेने पड़ेंगे, बड़े ऑपरेशन करने पड़ेंगे, फिर जाके उम्मीद की कोई किरण नज़र आ सकती है कि जी कोई तब्दील हो सकती है, बदला जा सकता है। तो स्टोरी नाज़रीन का ये है कि कायमा कमेटी बराए पावर का इजलास हुआ है अभी रिसेंटली, इसी फरवरी में 2023 में। उसमें की इलेक्ट्रिक्स और पावर जो सेक्रेटरी है वो आए हुए थे कायमा कमेटी में, वो पेश हुए। तो वहाँ पे जो उन्होंने डाटा दिया तो वो बड़ा मज़ेदार और होशरुबा है। जो पावर सेक्रेटरी हैं उन्होंने डाटा दिया कायमा कमेटी को कि जी अब तक, यानी कि जब से ये हुकूमत चेंज हुई है अब तक 8-9 महीने हो गए हैं, तो कुछ 380 अरब रुपए की बिजली चोरी हो चुकी है ना मज़ेदार काम, 380 अरब रुपए की। और वो सेक्रेटरी जो पावर हैं वो कायमा कमेटी को बता रहे हैं कि ये तवक्को की जा रही है, ये सेक्रेटरी पावर कह रहे हैं तवक्को की जा रही है, ये 380 अरब रुपए की जो बिजली चोरी हुई है ये बढ़कर 520 अरब रुपए तक जा सकती है। ये अगेन मज़ेदार बात है, 380 अरब रुपए की तो कंफर्म हो चुकी है। आगे भी ये जब वो ईयर एंड करेंगे तो हो सकता है कि ये 520 अरब रुपए की हो जाए। ये जो सेक्रेटरी पावर कहते हैं कि जी 380 अरब रुपए की जो बिजली चोरी हुई है, इसमें से 200 अरब रुपए की बिजली जो चोरी की गई है वो कुंडे लगा के की गई है, और 80 अरब रुपए की जो बिजली चोरी है वो थ्रू मीटर हुई है। तो मेंबर असम्बली हैं सायरा बानो साहिबा, तो उन्होंने सेक्रेटरी पावर को कहा कि जी ये जो चोरी होती है इसमें आपके लोग भी तो इन्वॉल्व हैं। सेक्रेटरी पावर कहते हैं जी हमारे लोग भी इन्वॉल्व हैं जी, मजबूरी है। तो वो कहते हैं कि जी हमारे लोग ऐसे इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हमारे पास इसमें कुछ कानूनी चाराजोई करने के लिए कोई तरीकाकार नहीं है। लोग पैसे नहीं देते, बिल पेंडिंग हो जाते हैं, तो हम उनकी बिजली नहीं काट सकते, और बहुत सारे हिले बहाने उन्होंने बताया कि ये किया। तो अगर हमें जो हमारे पास जो अभी पावर है, ये सेक्रेटरी पावर कह रहे हैं, हमारे पास जो अभी इख्तियार है वो हम फीडर बंद कर देते हैं। अगर कोई 10, 20, 50 घर ने पैसे नहीं दिए, बिल नहीं भरा, और तो हम उनके फीडर बंद कर देते हैं। तो हमारे पास जो ट्रांसफार्मर है उसको बंद करने का कोई तरीकाकार नहीं है।
ہمارے پاس کوئی میکنزم نہیں ہے کہ جی ہم ٹرانسفارمر بند کر سکیں گے. یہ 200 گھر ہیں, اس کا ٹرانسفارمر ہے تو یہ ہم ٹرانسفارمر بند کر دیتے ہیں, یہ بجلی کا بل پے کریں گے تو ہم ٹرانسفارمر پہ بجلی چالو کر دیں گے. تو ابھی ایک نئے ڈائریکشن پہ لگانے پہ کہ جی بل نہیں دیتے لہذا ٹرانسفارمر بند کر دیں گے, ہم بجلی نہیں جائے گی. تو وہ محلے والے سارے اکٹھے ہو کے جائیں گے, وہ بھائی صاحب تو بل کیوں نہیں دے رہا, تیری وجہ سے ہماری بجلی بھی نہیں آ رہی. تو یہ ایک پریشر بلٹ ہوگا, بل ٹائم پہ ملے گا تو وہ ہو جائے گا. تو وہ جو قائمہ کمیٹی برائے پاور ہیں اس کے جو ممبرز بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ جی یہ ہے نا کہ جو بل نہیں دیتے یہ تو ایک ایشو علیحدہ ہے, جس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آپ کا فیڈر اور ٹرانسفارمر والا ایشو ہے, اس پہ اگر آپ آ جائیں تو جو فیڈر سے آپ اگر ٹرانسفارمر کو اپنی گرپ میں لے کے آنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا آپ کو چیز چاہیے. تو سیکٹری پاور نے کہا جی اس کے لیے 60 ارب روپے ہمیں چاہیے تاکہ ہمارے پاس جو ٹرانسفارمر ہے وہ ہمارے ساتھ لنک ہو جائے گا تو ہم ہر ٹرانسفارمر کو انڈیویجولی آف کر سکیں گے, تو بل پے کرنا ٹائم پہ شروع ہو جائیں گے. تو سیکٹری پاور جو ہیں وہ ماشاءاللہ بڑے سمجھدار بندے ہیں, وہ چوری پہ نہیں آ رہے. وہ کہتے ہیں کہ جی بجلی کا بل جو ہے نا جی وہ نہیں دیتے لوگ, جو بل نہیں دیتے وہ ڈیفالٹر ہیں, وہ چور نہیں ہیں. وہ اب نہیں دے گا تو اگلے مہینے دے دے گا, اگلے مہینے دے گا, تیسرے مہینے دے دے گا, قسطیں بنوائے گا, آپ بجلی کاٹ دیتے ہیں. جو چوری کر رہے ہیں وہ تو علیحدہ ایشو ہے. یہ جو 380 ارب روپے کی جو بجلی چوری ہوئی ہے یہ ڈیفالٹر تو نہیں ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 380 ارب روپے کی بجلی ہم نے دے دی اور اس کے پیسے ہمارے پاس نہیں آئے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ چوری ہو رہی ہے, جس میں سے 200 ارب روپے کی بجلی کنڈے کے تھرو چوری ہو رہی ہے. اور وابڈا ملازمین جو ہیں وہ صرف تنخواہ لینے تک بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے تنخواہیں لے لینی ہے مہینے کی, بجلی ہمارے ایریے میں چوری ہوتی ہے, لائن مین ساتھ ملتا ہے, وابڈا کو کوئی دوسرا ملازم ساتھ مل کے بجلی چوری کروا رہا ہے, تو اس سے وابڈا والوں کو یا میپکو والوں کو یا لیسکو والوں کو کیا کنسرن ہے. ہمیں تنخواہ مل رہی ہے بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ. چوری ہو رہی ہے تو گورنمنٹ کی بجلی چوری ہو رہی ہے, وہ جانے اور وہ چور جانے, وہ حساب دے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو. ہمارے لیے ہم تو تنخواہ لے رہے ہیں, تنخواہ لے کے اپنا گزارا کر رہے ہیں. دوسرا امپورٹنٹ ایشو جو تھا وہ یہ تھا کہ جی قائمہ کمیٹی میں بتایا گیا اور یہ جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی تھی اس میں بھی یہ چیز ڈسکس کی گئی کہ یہ وابڈا والوں کو کام کرتے ہیں, وابڈا میں محکمے میں کام کرتے ہیں, اس کی تنخواہ لیتے ہیں, ان کو بجلی مفت دی جاتی ہے. وہ کس حیثیت میں بجلی ان کو مفت دی جاتی ہے؟ آپ ناظرین کرام ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ جی پورے پاکستان میں کتنے امپلائیز ہوں گے, اور ان امپلائیز کو اگر آپ 300 یونٹ بھی بجلی فری دیں تو کتنے ہزار یونٹ بنتے ہیں جو گورنمنٹ آف پاکستان ان کو فری میں دے رہی ہے. اگر کارکردگی اچھی ہو پھر یہ بجلی مفت جو دے رہی ہے وہ نہیں چھپتی. ان کو بجلی مفت دیں, آپ اور میں پیسے بھریں ان کی بجلی کے, وابڈا والے امپلائیز کی بجلی کے. جو بجلی چوری ہوتی ہے اس کے پیسے بھی آپ اور میں بھریں, یہ دوسرا ظلم. تیسرا ظلم جو ہے وہ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ آئسکو, جیسے یہ میپکو ہے, لیسکو ہے, اسی طرح یہ ڈسکو کمپنی ہے آئسکو اسلام آباد میں, اس نے ابھی ریسنٹلی یہ ڈیٹا شیئر کیا ہے. اور جو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ نادہندہ ہیں آئسکو کے. یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ 8 ڈپارٹمنٹ میں نے بتائے ہیں. یہ کم و بیش 20 اور ڈپارٹمنٹ ہیں. وہ ٹائم کی شارٹیج کی وجہ سے میں وہ ڈپارٹمنٹ لکھ نہیں سکا کہ جی یہ آپ اندازہ لگائیں کہ جی یہ کون سی حکومت ہے, یہ کون سے سیاستدان ہیں, یہ کون سے لیڈر ہیں, اور یہ کون سے وابڈا والے ملازم ہیں جو تنخواہیں لے رہے ہیں, مفت بجلی لے رہے ہیں. یہ تھا ناظرین آج کا پروگرام. اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ خود کو کیسے بدلتے ہیں, وابڈا والے خود کو کیسے بدلتے ہیں. خود کو بدلیں تو یہ اللہ کرے گا بدلنے کے قابل ہو جائیں گے.
اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. محسن ترین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.